ध्यान से सुनिएगा, तीसरा पैगाम आपकी खिदमत में आ रहा है, बड़ा खूबसूरत है, सीरत के हवाले से है। इंशाअल्लाह सुनेंगे, अमल करेंगे, सुन्नत को, इताअत को दांत से पकड़ेंगे। हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। बिल्कुल सही जा रहा, घबराइए मत। मैं आपके सामने होता, आप मेरी जगह होते तो मैं भी फंस जाता, घबराने की बात नहीं। दायां बायां चलेगा, लेकिन ज़्यादा गलती मत कीजिएगा। ध्यान से सुनिएगा, दूसरा पैगाम आपकी खिदमत में आ रहा है। अल्लाह के रसूल ने कहा, मेरे उम्मती हो, मेरी सुन्नत को पकड़ लो। अगर मेरी सुन्नत को छोड़ दोगे तो मेरे उम्मती नहीं रहोगे, मैं तुम्हारा नबी नहीं रहूंगा। मेरे उम्मती हो तो मेरी सुन्नत को पकड़ो, वरना यहूदी और ईसाई बन जाओगे। मेरे उम्मती हो तो मेरी सुन्नत को पकड़ो, वरना अपनी माँ से जिना करोगे, जैसे यहूदी और ईसाई अपनी माँ से जिना करते हैं। इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हमारा मुर्दा दफन होता है, चेहरा किधर होता है? किबले की तरफ होता है, लेकिन खोल करके कब्र को देखा गया, 80% मुर्दों का चेहरा किबले की तरफ नहीं था। इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, जिंदगी भर इन लोगों ने नबी की सुन्नत से मुंह मोड़ा, अल्लाह ने मरने के बाद किबले से मुंह मोड़ दिया। एक बात याद रखिए, जो आदमी सुन्नत को पकड़ता उसका वाजिब नहीं छूटता, जो आदमी सुन्नत को पकड़ता उसका फर्ज नहीं छूटता। जैसे ही किसी ने सुन्नत छोड़ी, उसका वाजिब भी छूटेगा, फर्ज भी छूटेगा। जब सब कुछ छूट जाएगा तो क्या उसको मिलेगा? क्या वो खोएगा? अल्लाह अपनी पहचान से उसको महरूम कर देगा। एक बात याद रखिए, आप यहाँ जलसा सुनने के लिए आए, ये जलसा कबूल होगा अगर सुन्नत के मुताबिक है ये जलसा, तब तो कबूल होगा। आप अल्लाह की रजा के लिए आए हैं, तब तो ये जलसा कबूल होगा। अल्लाह ने आपको तौफीक दिया, यहाँ से पैगाम मिला, उस पर आपने अमल किया, तब तो ये जलसा कबूल होगा। सुन्नत के मुताबिक अगर कोई नेकी आपकी नहीं है, जिंदगी भर 60 साल आप नेकी करते रहेंगे, कोई नेकी कबूल नहीं होगी। ये सुन्नत को हम पकड़े हुए, उसकी मिसाल कश्ती की तरह है। जो कश्ती में होगा वही नजात पाएगा, जो कश्ती से बाहर होगा वो हलाक हो जाएगा, जो सुन्नत से बाहर जाएगा वो हलाक हो जाएगा। आखिरी बात बता रहा हूं, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। नबी की सुन्नत को पकड़िए, हाथ से भी, दांत से भी। नबी की सुन्नत को हर मौके पर जिंदा कीजिए। अगर जिंदा नहीं करेंगे, हाथ से छोड़ेंगे, दांत से छोड़ेंगे, अल्लाह के नबी की शफाअत से क़यामत में अल्लाह महरूम कर देगा। शफाअत से मतलब होगी, सुन्नत और इताअत से मतलब नहीं। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। ये देखिए कहाँ है ये लोग। अब बताइए कि ये लोग इज्तिमा सुनते सुनते इतने थक गए हैं कि बायां दायां जा रहा है, पता ही नहीं चल रहा ये जलसा सुनने वाले हैं या कन्या के मामू हैं, दूल्हा के मामू, दोनों तरफ है, आधा इधर है आधा उधर है। अभी एक साहब ने मुझे कहा था कि देखिए, आप जब आइएगा जलसा में तो एक मिसरा जरूर पढ़िएगा, कनकट्टा वाला मिसरा पढ़िएगा। तो जलसा चल रहा था, एक शायर आया शेर पढ़ने के लिए, उसने एक मिसरा पढ़ा, महफिले मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल, महफिले मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल, आ रहे हैं फूल फूल। इधर से पैसा, उधर से पैसा, इधर से पैसा, उधर से पैसा, पैसे की बारिश, पैसे पर दिमाग चला गया, मिसरा भूल गया। एक ही मिसरा रगड़ रहा है, इसलिए एक ही मिसरा घिस रहा है। अब जाहिर सी बात है, मस्कूरी का आदमी समझ गया कि जरूर दाल में काला है, पूरी दाल काली मालूम हो रही। एक आदमी खिसिया करके खड़ा हुआ, शायर साहब आप मिसरा भूल गए या मैं जाकर के जोड़ा लगा दूं? सोचा कहां से कबाब में हड्डी बन गया, कितनी बढ़िया कमाई पर कमाई हो रही। खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, खिसिया करके कहा मैं तो मिसरा भूल गया हूं, आप ही आकर के जोड़ा लगा दीजिए। ये समझ रहा था कि वो शायर नहीं होगा, वो शायर का बाप था। सुनते ही स्टेज पर आ गया, आप अपना मिसरा पढ़िए, मैं जोड़ा लगाता हूँ। लेकिन आपके माँ के पेट से, आपकी माँ के पेट से आपका कान कटा हुआ, आपके कान कटे हुए हैं, आपको गुस्सा ज्यादा आता है। मैं जोड़ा इसी शर्त पर लगाऊंगा, आप बुरा नहीं मानेंगे। क्या नहीं बुरा नहीं मानेंगे? मिसरा पढ़िए, मैं जोड़ा लगाता हूँ। महफिले मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल। अब उसने आकर के जोड़ा लगाया, कान काटे हैं खुदा ने, नाक काटेंगे रसूल, नाक काटेंगे रसूल, कान काटे हैं खुदा ने, नाक काटेंगे रसूल, नाक काटेंगे रसूल। मुहर्रम में मातम, जनवरी में जश्न होगा, हाथ उठा दीजिए। बिल्कुल सही जा रहा है। ये देखिए नाक कटाने वाले,
جو تفریق جو تفریق اقوام کے آیا تھا مٹانے، اس دین میں خود بھائی سے اب بھائی جدا ہے، چھوٹوں میں اطاعت ہے نہ شفقت ہے بڑوں میں، پیاروں میں محبت ہے نہ یاروں میں وفا ہے، کر حق سے دعا امت مرحوم کے حق میں، خطروں میں بہت جس کا جہاز آ کے کھڑا ہے، اے خاصان رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیری آنکھیں عجب وقت پڑا ہے۔ نعرہ تکبیر، مفتی سعد النجیب صاحب زندہ باد زندہ باد۔ تیسرا پیغام عورتوں کے حوالے سے آ رہا ہے، انشاءاللہ عورت کو جوتے کی ٹھوکر میں رکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیے اس پر بھی ضرور کوئی نہ کوئی ہاتھ اٹھا دے گا۔ یہ دیکھیے ایک آدمی ہاتھ اٹھا رہے ہیں، بتائیے، دانا پانی سب بند ہو جائے گا۔ دھیان سے سنیے گا، عورتوں کے حوالے سے 2 پیغام آئے گا، جلدی سے نکل جائے گا۔ میں آپ کی بیداری کو ٹٹول کر کے پیغام اس لیے دیتا ہوں تاکہ میرا پیغام ضائع نہ ہو جائے۔ بہت دھیان سے آپ لوگ سنیں، آنکھ سے بھی دماغ سے بھی، دونوں سے مکمل آپ دھیان سے سنیں گے، جلسہ کامیاب ہو جائے گا۔ بالکل 2 پیغام عورتوں کے حوالے سے سنا رہا ہوں کہ جب نافرمان عورت ہوتی ہے تو سب کو مصیبت میں ڈال دیتی ہے۔ دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، سنیے گا، جلدی سے نکل جائے گا۔ نافرمان عورت سب کو مصیبت میں ڈال دیتی ہے۔ ایک لڑکی کا نام تھا انیزہ، اس لڑکی کا ناجائز تعلق تھا ایک جوان سے، اس کا نام تھا قدار۔ اس جوان نے کہا مجھ سے شادی کر لو، تو لڑکی کہتی ہے شادی ایسے نہیں کروں گی، صالح علیہ السلام جو پیغمبر ہیں اس کی اونٹنی کو قتل کر دو تب میں تم سے شادی کر لوں گی۔ اس جوان نے عشق کے چکر میں، لڑکی کے چکر میں نبی کی اونٹنی کو جیسے ہی قتل کیا، اللہ کا عذاب آیا، وہ خود برباد ہوا، پوری قوم تباہ ہو گئی۔ نافرمان عورت سب کو مصیبت میں ڈالتی ہے۔ دوسری مثال آ رہی ہے، ایک عورت کا نام تھا قتامہ۔ یہ لڑکی عشق کرتی تھی ایک لڑکے سے، اس کا نام تھا عبد الرحمن۔ عبد الرحمن عشق کرتا ہے کس سے؟ قتامہ سے۔ قتامہ لڑکی ہے، عشق کرتی ہے کس سے؟ عبد الرحمن سے۔ عبد الرحمن نے کہا شادی کر لو، کہا شادی ایسے نہیں کروں گی، پہلے حضرت علی کا سر لے کر کے آؤ تب میں تم سے شادی کروں گی۔ اس لڑکے نے لڑکی کے چکر میں حضرت علی کو شہید کر دیا۔ نافرمان عورت سب کے لیے مصیبت۔ دوسری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے، دھیان سے سنیے گا۔ جیسے ہی بہو آئی سسرال میں، دیکھا کہ بڑھیا ہے، نہ اٹھ سکتی ہے نہ بیٹھ سکتی ہے، معذور ہے، ساس ہے، تو اپنے شوہر سے کہتی ہے کہ میں اس کو ڈھونے کے لیے نہیں آئی ہوں سسرال میں، جب تک اس کو ہٹاؤ گے نہیں گھر سے میں اس گھر میں نہیں رہوں گی۔ یہ زن مری جورو کا غلام اپنی ماں کو جنگل میں لے جا کر کے چھوڑ دیا۔ تیسری مثال آ رہی ہے، دھیان سے اس کو سنیے گا۔ بیوی آئی میکے سے سسرال آئی، شوہر سے کہتی کان لاؤ میں راز کی بات کرنا چاہتی ہوں، تو شوہر نے کان بڑھایا، کیا کہنا چاہتی ہے؟ کہا دیکھو میں تمہاری خاطر ماں کو چھوڑ کر کے آ رہی ہوں، میں تمہاری خاطر باپ کو چھوڑ کر کے آ رہی ہوں، تم میری خاطر اپنی ماں کو چھوڑ دو۔ یہ جورو کا غلام اپنی ماں کو اپنے گھر سے نکالا، کرائے کے مکان میں ڈال دیا۔ تیسری مثال آ رہی ہے، دھیان سے سنیے گا۔ پیغمبر کی بیوی ہے، اس پیغمبر کا نام ہے شمون علیہ السلام۔ ان کی بیوی کو بادشاہ نے لالچ دیا، تم اپنے شوہر کو میرے حوالے کر دو، میں تم سے شادی کر لوں گا۔ بادشاہ نے کہا، یہ عورت لالچ میں آ گئی، پیسے کے لالچ میں آ گئی، زیور کے لالچ میں آ گئی، اپنے شوہر کو سر کے بال سے باندھ دیا، دشمن کے حوالے کر دیا، دشمن نے قتل کر دیا۔ مال کے چکر میں، زیور کے چکر میں اپنے شوہر ہی کو دشمن کے حوالے کر دیا۔ آخری مثال پر پیغام ختم کر رہا ہوں، نافرمان عورت سب کے لیے مصیبت۔ 2 بھائی میں بہت زیادہ دوستی تھی، ایک غریب تھا دوسرا امیر تھا، ایک بادشاہ تھا دوسرا غلام تھا۔
دو آدمی میں دوستی تھی. بادشاہ کا باپ نے کہا کہ جو اس دوستی کو توڑوا دے گا اس کو انعام ملے گا. ایک لڑکی کھڑی ہوئی کہ میں اس کی دوستی ختم کرا دوں گا. دونوں دوست گزر رہے تھے راستے سے. وہ عورت لکڑی کا گٹھر لے کر کے بیٹھ گئی. اس نے آواز دیا بادشاہ کو کہ میرا گٹھر بہت بھاری ہے, کوئی کھڑا اٹھا دے, سر پر رکھ دے. اس نے اپنے دوست سے کہا کہ جاؤ گٹھر اٹھا دو. اس نے اٹھا کر کے رکھا. لڑکی نے اس کے دوست کو بلا کر کے کہا کان میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتی ہوں. اس نے صرف ہونٹ ہلائے, زبان سے کچھ نہیں کہا. اس کے بعد چلی گئی, مسکرا دیا. تو یہ بادشاہ پوچھتا ہے کہ اس عورت نے تمہیں کان میں کیا کہا؟ کہا کچھ نہیں کہا, وہ پاگل عورت ہے. کہا تم مجھ سے ضرور کچھ چھپا رہے ہو. دونوں کی دوستی 1 منٹ میں ختم ہو گئی. برسہ برس کی دوستی ایک عورت کے چال میں فنا کے گھاٹ اتر گئی. نافرمان عورت سب کے لیے مصیبت. صرف نکاح کریں گے, نافرمان عورت سے کوئی مطلب نہیں ہوگا. بالکل صحیح جا رہا, ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ.